वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व आपकी ज़ेर निगरानी यहाँ से वज़ीर-ए-आज़म मरकज़ अहले सुन्नत अशोका रोड से निकल रहा है, हर मुकाम पर गश्त करेगा। हमने देखा है कि जहाँ जहाँ से जुलूस गुजरता है वहाँ इस्तकबाल किया जाता है। हज़रत आज के इस जुलूस की तरफ से आपका क्या पैगाम है सर? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। जैसा कि आपने बताया कि हर साल की तरह इस साल भी जुलूस गौसिया का एहतमाम मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात अशोका रोड लश्कर मोहल्ला मैसूर से निकल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बता दूं कि सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन की जानिब से उनके ज़िम्मेदार बिलखुसूस आली जनाब अब्दुल हफीज़ साहब कादरी उनके ज़ेर निगरानी या उनके मातहत हर साल की तरह इस साल भी जुलूस गौसिया अल्हम्दुलिल्लाह ताला बड़े ही शान व शौकत और एहतशाम के साथ निकाला जा रहा है। और साथ ही साथ ये मैं आपको बता दूं कि जो मसाजिद अहले सुन्नत वल जमात हैं शहर मैसूर की, अल्हम्दुलिल्लाह सरकार गौसे समदानी महबूब सुबहानी शेख अबू मोहम्मद अब्दुल कादिर जिलानी बगदादी रज़ी अल्लाह तआला के नाम से 11 रोज तक जश्न गौसिया तमाम मसाजिद अहले सुन्नत में बड़े ही एहतशाम के साथ मनाया जा रहा है। और अली जनाब अब्दुल हफीज़ साहब बहुत ही दयानतदारी और ईमानदारी के साथ ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और बिलखुसूस इनका मैसेज ये है कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला की जो तालीमात थी उस तालीमात को आम करना, सिर्फ इनकी नियत यही है और पूरे इखलास के साथ ये काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी बाद नमाज जुमा लंगर गौसिया का भी एहतमाम सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन की जानिब से किया गया। अली जनाब अब्दुल हफीज़ साहब उसमें पेश रहे और हमारी मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात अशोका रोड लश्कर मोहल्ला मैसूर की जो मजलिस मुंतज़िमा है, तमाम मुबल्लिगीन है, तमाम मदारिस के तलबा, बिलखुसूस आज़म अरबी कॉलेज के तलबा भी यहाँ पे शामिल हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने वक्त के साथ जिस तरीके से जो ऐलान किया गया है, लेकिन थोड़ी सी हो गई है। अब यहाँ से जुलूस गौसिया का एहतमाम किया जा रहा है। शहर की कौमी शाहराओं से होता हुआ जो तयशुदा जो उसके रास्ते हैं वहां से होता हुआ बिलखुसूस कदीम कब्रस्तान पहुंचेगा। वहां पे तमाम मरहूमीन के लिए दुआ की जाएगी। उसके बाद तयशुदा रास्तों से होता हुआ मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात पे आके इख्तिताम पजीर होगा। वहां पे तमाम लोगों के लिए दुआ की जाएगी। बिलखुसूस फिलिस्तीन के जो मजलूमीन हैं उनके लिए भी दुआ का खास एहतमाम किया गया। रही बात आपकी है कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला की तालीमात क्या थी। आपकी तालीमात हम सब के लिए आपकी जिंदगी का एक एक पहलू, एक एक लम्हा हम लोगों के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। आप खुद फरमाते हैं कि जब मेरी मजालिस हुआ करती थी तो तकरीबन 70 हज़ार लोगों का मजमा हुआ करता था और जम्मे गफीर रहा करता था। और ये भी है कि हर मजलिस में कुछ जो गैर मुस्लिम थे वो आप पे ईमान लाते थे और जो चोर डाकू चक्के थे वो आपके दस्ते अक़दस पे तौबा करके रास्ते पे आते थे। तो ये आपकी तालीम है। तो हम सबको भी चाहिए कि उनकी सीरत तैयबा पे अमल करें, उनकी तालीमात पे अमल करें और साथ ही साथ अपने मुल्क में हिंदुस्तान में अमन व अमान और शांति का माहौल भी कायम करें और भाईचारे का भी माहौल कायम करें। रही बात यह कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला की तालीमात क्या है, तो उन्होंने ज़ोहद वरा और भूखे रह के भी साबित किया है कि तकरीबन 25 साल तक उन्होंने जो बगदाद शरीफ हो या इराक के जो सहरा है वहां पे आपने गश्त किया, इबादत और रियाजत की मुजाहिदा किया। आप शब बेदारी करते थे, रातों में अल्लाह को खूब याद किया करते थे, कुरान की तिलावत करते थे, नवाफिल का एहतमाम करते थे, जिक्र एहतमाम किया करते थे। तो आपकी हयात तैयबा से हमें यही सबक मिलता है कि जो सीरत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने जो आपकी सीरत तैयबा है उस पर हम तमाम को अमल पैरा होना चाहिए, तभी हमारे लिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी और कामरानी है। सरकार की फाउंडेशन की तरफ से जो हर साल कर रहे हैं की काविशों को लेकर दीगर लोगों को क्या कहेंगे कि उनका किस तरह ताउन करें? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इब्तिदा में आपसे कह दिया था कि आली जनाब अब्दुल हफीज़ साहब कादरी जो कि सरकार महबूब सुबहानी फाउंडेशन के खादिम हैं और वाकई में दिल से ये खिदमत करते हैं और अपने चाहे वो वक्त की हो, चाहे माल की हो, चाहे मता की हो, यहाँ तक कि रात भर ये गाड़ी से रामनगर हो या कर्नाटक के तमाम जो जिला है अजला है वहां पे जाते हैं, मुश्तहरी करते हैं इश्तिहार लगाकर। तो इनकी बेशुमार खिदमत है। मैं अल्लाह से यही दुआ करूंगा कि अल्लाह इनको सलामती अता फरमाए, इस्तिकामत अता फरमाए और इनकी जिंदगी को देखकर इस काम को आगे बढ़ाने की हम सबको भी तौफीक रफीक अता फरमाए। बगैर दुनिया की इज्जत और लालच के ये सिर्फ और सिर्फ चाहे सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी का एहतमाम हो, सरकार हिंदल वली का हो या खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत शरीफ का मौका हो, ये तमाम मौके पर
بہت اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور تمام موقعوں پر جیسے 12ویں شریف کا موقع ہو تو 12 دن تک تمام مساجد اہل سنت میں، 11ویں شریف کا موقع ہے تو 11 روز تک، اور 6ٹی شریف کا موقع ہے تو سرکار غریب نواز کے نام سے 6 دن کا پروگرام تمام شہریان میسور کی، جو شہر میسور کی تمام مساجد اہل سنت ہے وہاں پہ، اور گرد و نواح میں جو قبیلے ہیں یا گاؤں ہیں وہاں پہ بھی ان کی خدمات ہو رہی ہیں، اور الحمدللہ ساری مساجد کے لیے شیرینیہ کا اہتمام ہو یا وہاں کے علماء اکرام کا ہدیہ وغیرہ ہو، سارے کے سارے کام علی جناب عبدالحفیظ صاحب خود سنبھالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے کام کو قبول فرما لے، ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ حضرت مفتی صاحب نے جو فرمایا خصوصاً موجودہ حالت کو لے کر اور غوث پاک کی سیرت کو لے کر مفتی صاحب نے تمام باتیں بتا دی، آپ نوجوان ہیں دیگر نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے، سب سے پہلے آج الحمدللہ 11ویں شریف کا دن ہے، سرکار غوث اعظم کی ولادت کا دن، اس کے میں تمام مسلمانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں۔ اور جو فلسطین کے اندر چل رہا ہے، اللہ غوث اعظم کے صدقے میں اس جو فلسطین کے اوپر جو حملہ کر رہے ہیں اسرائیل، اسے نصف نابود کرے اور مسلمانوں کا بول بالا فرمائے، اسلام کا پرچم کو سربلندی دے۔ اور میں سرکار محبوب سبحانی فاؤنڈیشن کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنی محبت کے ساتھ یہ جلوس جو ہے ہر سال نکالتے ہیں۔ میں حفیظ اللہ خادری صاحب کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حضرت کے بعد سلیم کو ڈالو، سلیم لے با آپ سامنے لیکن اخلاق کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں کیا؟ آج ہمارے پاس ساری سہولتیں تو ہیں، ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن آج اخلاق کی بہت ہی بڑی کمی پائی جاتی ہے ہمارے معاشرے میں۔ عزیزان گرامی اوقات، آج بڑے اور چھوٹوں کی عزت و تعظیم و تقریب نہیں رہ گئی ہے۔ آج ہم اپنے بڑوں کا جو پہلے ادب کیا جاتا تھا، آج وہ ہمارے درمیان سے اس کا فقدان ہوتے چلا جا رہا ہے۔ ہم نبی کے ماننے والے، نبی کے عاشق، نبی کے غلام، نبی کے چاہنے والے، باوجود اس کے کہ ہم اخلاق سے ہمارا دور دور کا ناطا بھی نہیں ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں جو اتنی خامیاں موجود ہیں، اس میں بہت بڑا کردار یہ ہمارے اخلاق کا بھی ہے۔ عزیزان گرامی وقار، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو پیغمبر کو دیوانہ کہا جاتا تھا، مجنون کہا جاتا تھا، آپ کو ساحر اور جادوگر کہا جاتا تھا، لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان کریمانہ تھی کہ آپ نے کبھی اس کا جواب تو نہیں دیا، بلکہ اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما۔ آج اگر کوئی کسی کو ایک گالی دیتا ہے تو لوگ اس کی جواب میں دیتے ہیں ہم 10 گالی دیں گے۔ آج آپ پیٹ سے ماریں گے تو لوگ بولیں گے ہم پتھر سے اس کا جواب دیں گے۔ ہم عاشق رسول ہیں، نبی کے چاہنے والے ہیں، ان کے غلام ہیں۔ آپ کی سیرت طیبہ کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں، آپ کی حیات طیبہ کو پڑھتے ہیں تو معلوم یہی ہوتا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو کفار مکہ نے یا کفار و مشرکین نے مل کر جو آپ پہ زیادتی کی، جو آپ کو ستایا، پیغمبر نے ہمیشہ ہمیں صبر کا دامن تھامے رکھا اور اپنے اعلیٰ اخلاق و کردار کی تعلیم دیتے رہے۔ میرے دوستو، بدلہ لینا بڑا آسان ہے، لیکن کسی کو معاف کر دینا یہ پیغمبر کی سنت ہے۔ آج ہمارے اندر برداشت کرنے کی چھمتا نہیں ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری حیات طیبہ تھی، جو پوری زندگی تھی، آپ کی ہر پہلو پہ اگر نظر ڈالا جائے تو آپ کا جو کردار تھا وہ بہت ہی اہم تھا۔ آپ کا بے مثالی کردار آپ نے ادا کیا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ
سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں جو ان کے خصائل و شمائل تھے، اس زمانے کے شعراء اور بالخصوص حضرت حسان بن ثابت نے جس طریقے سے ان کی تعریف کی، اسی طریقے سے حضرت امام بوصیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے قصیدہ بردہ شریف میں جو پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف کی ہے وہ ہم اور آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ ہم سب کے امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اگر خصائل و شمائل کو بیان کرتے ہیں تو فرماتے ہیں زلفوں کے بارے میں، وہ کرم کی گھٹا یہ سوے مشک سا، بولو سبحان اللہ، وہ کرم کی گھٹا یہ سوے مشک سا لگتا ہے ابو رفعت بلاکھوں سلام۔ اور اگر سر کی بات آتی ہے تو بریلی کا امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں جس کے آگے سرے سرورا تھم ہوئے، جس کے آگے سرے سرورا تھم ہوئے، جس کے آگے سرے سرورا تھم ہوئے، اس سرے تاج رفعت پہ لاکھوں سلام۔ اگر پیشانی کی بات کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی، بولو سبحان اللہ، جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی، جن کے سجدوں کو محراب کعبہ جھکی، اور ان بھاؤں کی لطافت پہ لاکھوں سلام، ان بھاؤں کی لطافت پہ لاکھوں سلام۔ عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کانوں کے متعلق ہم سوال کرتے ہیں ایک عاشق بن کر کہ اے امام، اے فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کان شریف کی تعریف کر دیجئے۔ تو کیا فرماتے ہیں بریلی کا امام کہ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ اور اس طریقے سے جب ہم اور آتے ہیں آپ کی شرم و حیا کے بارے میں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خصائل و شمائل کے متعلق جب فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ بتا دیجئے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو نگاہوں کی شرم و حیا تھی، آپ کی عفت و پارسائی تھی، اے فاضل بریلوی آپ بتا دیجئے، تو سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نیچے آنکھوں کی سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے اگر ہم سوال کرتے ہیں کہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو نگاہ تھی اس کے متعلق فرما دیجئے، تو فاضل بریلوی فرماتے ہیں کہ جس طرف اڑ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام۔ اگر یہ نگاہ عنایت صدیق اکبر پر پڑی تو صداقت کا بادشاہ بنا دیا، فاروق اعظم پہ پڑی تو عدالت کا بادشاہ بنا دیا، عثمان غنی پہ پڑی تو سخاوت کا بادشاہ بنا دیا، اور مولا علی مشکل کشا کے اوپر اگر پڑی تو وہ علی جس دروازے کو 40 احباب نہیں اٹھا سکتے تھے، علی نے ایک ہاتھ سے پھینکا، ان کو بہادر بنا دیا، شجاعت کا لواحدار بنا دیا۔ یہ نگاہ مصطفیٰ ہے کہ جس کو جو کچھ ملتا ہے نبی کے در سے ملتا ہے، لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، اور خیرات دیتا ہے خدا ہر وقت ان کے نام کی۔ آج اگر ہمیں کچھ مل رہا ہے، چاہے کھانے پینے کو ہو، چاہے رہنے کی سہولتیں ہو، یا زراعت کی چیزیں ہوں، یہ نبی کا صدقہ ہے یا نہیں ہے؟ سب لوگ بولو بھائی، نبی کا صدقہ ہے یا نہیں ہے؟ جس کو ملا جو کچھ ملا، جتنا ملا صدقہ تیرا، لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، اور خیرات دیتا ہے خدا ہر وقت ان کے نام کی۔ جس کو ملا جتنا ملا جو کچھ ملا صدقہ تیرا، یہ میرے محبوب کا صدقہ